بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین, میں ہوں آپ کا میزبان راشد یعقوب خان. آج ہم موجود ہیں راولا کوٹ کے سیاحتی مقام بنجوسا میں, اور بنجوسا جھیل کے کنارے ہم نے ایک بیٹھک سجائی ہے. اس کا بنیادی جو مقصد ہے وہ ٹوریزم کو فروغ دینا ہے کہ کتنے خوبصورت یہ علاقے ہیں آزاد کشمیر کے, جنت نظیر یہ وادی ہے بنجوسا, اور سیاحت کو یہاں فروغ دیا جا سکتا ہے. حکومت آزاد کشمیر سیاحت کے فروغ کے لیے کیا اقدامات کر رہی ہے؟ میرے پاس بہت ہی خوبصورت پینل یہاں موجود ہے, ان سے بات چیت بھی کریں گے, جو نقائص ہیں اس پہ بھی بات کریں گے, حکومت کی کیا ذمہ داری بنتی ہے, اور آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کتنے نظارے ہیں, کتنے خوبصورت یہاں موسم کے نظارے ہیں, اور ساتھ ساتھ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ سیاح جو ہے وہ بڑی تعداد میں بنجوسا جھیل کے لیے یہاں نکلے ہوئے ہیں, یہاں سیر و تفریح کر رہے ہیں, خوب انجوائے کر رہے ہیں. پینل کا آپ سے تعارف کروائے دیتا ہوں. منیر احمد چشتی صاحب جو سابق آئی جی رہے ہیں پاکستان سے, یہاں اسپیشلی پہلی دفعہ آپ یہاں آئے ہیں, آپ کو ویلکم کرتے ہیں. اس کے ساتھ تشریف رکھتے ہیں منصور احمد, آپ کا تعلق ٹوریزم ڈپارٹمنٹ سے ہے, آپ ٹوریزم ڈپارٹمنٹ کی نمائندگی کریں گے. اور ان کے ساتھ تشریف رکھتے ہیں نصیر احمد صاحب, آپ ٹورسٹ ہیں, آپ سے بھی بات چیت ہوگی. میری دوسری جناب عبد الودود صاحب ہیں, آپ چیئرمین پی ڈی اے ہیں, اور ان کے ساتھ تشریف رکھتے ہیں سردار عبد الرزاق صاحب, آپ صحافی ہیں, آپ سے بھی بات چیت ہوگی کہ آپ کس انداز میں اس کو دیکھ رہے ہیں. اور ان کے ساتھ تشریف رکھتے ہیں فیاض نقوی صاحب, آپ بھی ٹورسٹ ہیں. آپ میں صاحب میں منو کو خوش آمدید کہتا ہوں. بات چیت کا جو آغاز ہے آئی جی صاحب آپ سے کرتے ہیں کہ سب سے پہلے تو بتائیے کہ کیسا لگا ہے بنجوسا, آپ لاہور سے پہلی بار یہاں آئے. یہ پہلی دفعہ میں یہاں اپنے فیملی کے ساتھ آیا ہوں. میں تقریباً پچھلے 20-25 سال سے گرمی کی چھٹیوں میں اپنے بچوں کو لے کے یہ ٹورسٹ جو اسپاٹس ہیں وہاں پر آتا رہا ہوں, جس میں مری ناران کاغان وغیرہ ہے. تو یہ پہلی دفعہ میں یہاں پر مجھے کسی حوالے سے پتہ چلا کہ یہ بھی آزاد کشمیر میں سب سے خوبصورت پوائنٹ ہے اس لیک کی وجہ سے. تو یہ میں نے سنا ہوا تھا, لیکن اس قدر خوبصورت یہ پوائنٹ ہوگا اس کا ادراک مجھے یہاں پر آ کے پتہ چلا. یہ شاید آزاد کشمیر کا نہیں بلکہ سارے ناردرن ایریا کا یہ بیسٹ پوائنٹ اس لیے ہے کہ یہاں ویدر بہت خوبصورت ہے, لوگوں کی آمد و رفت بڑی ہے, اور یہ لیک ہے, نیچرل لیک ہے یہاں پر, اور سب سے ابو آل یہ ہے کہ یہاں پر آپ کو کوئی سیکورٹی تھریٹ نہیں ہے. آپ رات کے 12-12, 1-1 بجے تک بچے جو ہیں چھوٹے چھوٹے یہاں پر پھرتے ہیں, سیر کرتے ہیں. لوگوں کی مہمان نوازی بہت زیادہ ہے, اور بہت ہی اچھے طریقے سے میرا یہ اتنا خوبصورت ایکسپیرینس ہے کہ میرے بچے ابھی بار بار کہہ رہے ہیں کہ ہم ہر سال یہاں پر اس کو یہاں پر آئیں گے. اتنی ہمیں عزت وہاں ملی ہے, اتنا کوئی خوف نہیں ہے یہاں پر, کوئی سیکورٹی کا مسئلہ نہیں ہے, اتنے فرینڈلی لوگ ہیں, اتنے لوگ میزبانی اچھی کرتے ہیں. تو میں تو سب سے یہ گزارش کروں گا کہ ایک دفعہ یہاں پر آ کے وہ ضرور اس کو انجوائے کریں اپنے بچوں کے ساتھ. منصور صاحب جو صورتحال ہے آپ دیکھیں گے کتنا رش ہے یہاں, لیکن مایوس ہوتا ہے جب سیاح یہاں جھیل کو دیکھتا ہے, جھیل میں گند پڑا ہوا ہے, کیوں ایسا ہے؟ راشد صاحب یہ سوال آپ کا بڑا اچھا ہے, ہمیشہ ہر ٹورسٹ کا بھی جو پوائنٹ جو ٹوریزم ڈپارٹمنٹ کی طرف ہی رہتا ہے, لیکن ایکچولی چیئرمین صاحب بیٹھے ہوئے ہیں, سب کو پتا ہے کہ یہ جھیل ہے جس کی جو اونرشپ ہے یہ پبلک ورک ڈپارٹمنٹ, جو ہمارا ڈپارٹمنٹ ہے وہ اس کو کلیم کر رہا ہے, اور جو اس کی جو کشتیوں کا جو ٹھیکہ وغیرہ الاٹمنٹ ہوتی ہے وہ بھی وہی کر رہا ہے. اس میں ٹوریزم ڈپارٹمنٹ کا جھیل کے اندر کوئی حصہ نہیں ہے. پھر بھی ہم اپنے طور پہ, ہمارے پاس مین پاور بھی نہیں ہے, ٹوٹل ہمارے پاس 15 لوگ ہیں پورے ڈپارٹمنٹ میں جو ہمارے امپلائیز ہیں, ان کی مدد سے ہم جو ہے نا صفائی کرواتے رہتے ہیں جو سائڈ ایریاز کی, پھر جو ان کو وقتاً فوقتاً پر ڈپارٹمنٹ اپنا پبلک ورک ڈپارٹمنٹ کے ساتھ جو ان کے جو ہائی آفیشل ہیں ان کے ساتھ یہ بات مچاتے رہتے ہیں کہ جی اس کی صفائی بہت ضروری ہے. ٹورسٹ کی جو شکایات ہوتی ہیں ہم اکثر ان سے نوٹ کروا کے ٹورسٹ کے فون نمبر دیکھ کے ان تک وہ بھی پہنچاتے ہیں ہائی آفیشل تک, لیکن یہ پی ڈبلو ڈی کا معاملہ ہے, اس میں ہم کچھ نہیں کر سکتے, ہم اس میں انٹرفیئر کر ہی نہیں سکتے. بالکل صحیح ہے. نصیر صاحب کیا آپ دیکھ رہے ہیں کہ کتنی سہولتوں کی ضرورت ہے یہاں اس طرح کے جو سیاحتی مقامات ہیں؟ یوں تو قدرتی مناظر تو آپ نے دیکھے ہوں گے, اسلام آباد سے آپ جب نکلتے ہیں تو یہ ہارڈلی جنا 115 کلومیٹر کا فاصلہ ہے اس کا, اور قریب ترین جنا آپ کو جانا یہ ٹوریزم فل فلیش فریش گرین ویلی آپ کو نظر آئے گی. کچھ ہمارے
اداروں کی یہ کہہ سکتے ہیں غفلت تو ہم نہیں کہیں گے لیکن جنا وسائل کی کمی کے باعث ہم وہ سٹینڈرڈ مینٹین نہیں کر سکے کہ جو کسی بھی جنا سیاحتی مقام کی ضرورت ہوتی ہے. اس میں خود ہمیں بھی اپنے جو سوسائٹی ہے اس کو بھی جنا ایجوکیٹ کرنا ہوگا. بہت ساری جہاں آپ جگہ پہ جائیں گے تو ریپر کبھی بھی جنا کوئی انسان جو سیولائز سوسائٹی ہے وہ آپ نے جنا وہ ریپر کبھی بھی جنا نہ سڑک پہ پھینکیں گے نہ ایسے اسپاٹس پہ پھینکیں گے. تو یہ تھوڑا سا ہمیں خود بھی ایجوکیٹ ہونا پڑے گا, اپنی سوسائٹی کو ایجوکیٹ کرنا پڑے گا. ساتھ ساتھ میری جنا تھوڑی میں کمی بھی ہے نا کہ دیکھیں نا کہ سائن بورڈ کہیں نظر نہیں آتے, کوئی ٹوریزم کے حوالے سے ٹوریزم ڈپارٹمنٹ کا کوئی کردار ایسا نظر نہیں آتا کہ لوگوں کے ساتھ وہ تعاون بھی کریں. رائٹ رائٹ, میں اسی طرف آنا چاہ رہا تھا. ایک تو یہ ہے کہ سب سے پہلے تو آپ جنا انفراسٹرکچر کو بہتر بنائیں کہ یہاں جب جنا اسٹارٹ لے اسلام آباد سے اسٹارٹ لے وہاں تک جنا وہ آپ کو بالکل جنا گائڈ لائن آپ کے گائڈ لائن کے طور پر جو اسٹور مائز ہوتے ہیں اس کے اوپر آپ کی پوری ایڈورٹیزمنٹ ہونی چاہیے, میڈیا کے ذریعے ہونی چاہیے, پمفلیٹ کے ذریعے ہونی چاہیے, ٹوریزم ڈپارٹمنٹ کی طرف سے جنا مختلف. آج کل تو دنیا گلوبل ولیج ہے, آپ ویب سائٹ پہ باقی جنا جگہوں پہ بھی آپ اس کی تشہیر کر سکتے ہیں. ساتھ ساتھ یہ ہے کہ جب آپ جنا آپ کی سوسائل آپ کی جنا جو سڑک ہے یا جو کمیونیکیشن کا سسٹم ہے وہ اگر بہتر ہوگا تو دور سے بھی جنا چل کے سیاح جہاں جہاں تک پہنچیں گے. جیسے ہمارے جنا آئی جی صاحب نے پہلی دفعہ آئے لیکن کسی سے سنا ہے کہ یہ اسپاٹ بھی ہے ناران کاغان کے علاوہ یا نیلم ویلی کے علاوہ بھی جنا یا سواد کے علاوہ بھی کوئی ایسی اسپاٹ موجود ہے جہاں نیچرل بیوٹی موجود ہے. آج بھی یہاں آپ جنا دیکھیں گے تو آپ کو جنا اسلام آباد کا دسمبر کا آپ کو ویدر جنا یہاں پہ نظر آئے گا. لوگ دیکھیں لوکل باوجود ان وسائل کی محدود ہونے کے باوجود یہ لوگ یہاں تک پہنچتے ہیں. تو لہٰذا ضرورت کی سمجھ کی ہے کہ اس کو زیادہ سے زیادہ پروموٹ کیا جائے, زیادہ سے زیادہ اس کی جنا تشہیر کی جائے تاکہ لوگوں میں اویئرنیس پیدا ہو اور جس مقام کی طرف آئے. ودود صاحب آپ چیئرمین پی ڈی اے ہیں, سب سے پہلے تو یہ بتائیں گے پی ڈی اے ہے کیا ہے, اس کا جو کردار ہے وہ کیا ہے, اور کیا آپ سمجھتے ہیں کہ وہ ذمہ داری جو پی ڈی اے کی ہے وہ پوری کی جا رہی ہے. سیاحت کے حوالے سے اگر میں آپ سے پوچھوں کہ کتنا فروغ پا سکتا ہے اور حکومت آزاد کشمیر اس طرف کتنا توجہ دے رہی ہے. پی ڈی اے کا آپ نے ذکر کیا تو میں یہ گزارش کروں کہ یہ جو ہماری وادی ہے اس کو وادی پرل کہتے ہیں, یہ جو پہاڑوں کے اندر کا علاقہ ہے سارا اس کو وادی پرل کہتے ہیں, اور اس کا نام اس وجہ سے پڑا کہ پرانے انگریزوں کے زمانے کی بات ہے کہ کوئی انگریز آیا یہاں تو وہ صبح جب اٹھا تو یہاں شبنم بہت زیادہ گرتی ہے, یا مغرب کے بعد آپ کو احساس ہوگا کہ میرے بال گیلے ہو گئے ہیں, ہوا میں جو نمی ہے اس سے اتنی شبنم گرتی ہے, تو صبح جب دھوپ نکلی تو وہ باہر نکلا تو اس نے یہ دیکھا کہ یہ تو موتی ہیں سارے, یہ کیا ہے, تو پھر اس نے کہا کہ یہ وادی پرل ہے, یہ پرل ویلی ہے, اس کے بعد سے اس کو وادی پرل کہتے ہیں. یعنی یہ دیکھ لیں کہ نام کے اعتبار سے یہ موتیوں کی سرزمین ہے, اور خوبصورتی موتی میں کتنی ہوگی میں تو بیان نہیں کر سکتا, لیکن یہ ہے کہ موتی بہرحال چومنے کی اور بہت اس لائق چیز ہوتی ہے. تو میں یہ دوسری آپ کے سوال کا حصہ جو تھا, میری ذمہ داری جو ہے وہ ڈیولپمنٹ اتھارٹی جیسے لاہور میں ایل ڈی اے ہے, اسلام آباد میں سی ڈی اے ہے, کراچی میں کے ڈی اے ہے, اسی طرح سے یہ ہماری ڈیولپمنٹ اتھارٹی ہے. لیکن ہمارا سارا جو نظام ہے وہ آپ ایک لحاظ سے دیکھیں کہ وہ ارتقائی عمل سے گزر رہا ہے. اس میں ڈیولپمنٹ, یہ جو آپ نے آئی جی صاحب سے پوچھا, وہ ہمارے ٹوریزم کے ڈپارٹمنٹ والوں سے پوچھا, تو اس میں یہ تھا کہ یہ سوال اپنی جگہ بالکل جینون اور حقیقت پسندانہ ہے کہ یہاں ڈیولپمنٹ وہ نہیں ہے روڈز کا جیسے ذکر ہوا, جیسے یہ جو اس کے دائیں بائیں ہیں کہ اس میں سر میں تھوڑی سی یہ آپ کو سمجھانے کے لیے یہ بات کہتا ہوں کہ یہ جو ابتدائی یہ جو ریسٹ ہاؤس ہے یہ 1968 میں یہ غالباً بنا ہے جب کے ایس خورشید صاحب آزاد کشمیر کے صدر تھے, تو یہ ابتدائی یہ جگہ تھی اور یہ لیک تھی چھوٹی سی, یہ تھوڑا تھوڑا ڈیولپ یہ پھر پی ڈبلو ڈی نے بنایا, یہ کیا یہ کیا, تو یہ جو ٹوریزم کا فروغ نہیں ہو سکا اس میں بیسک جو ٹیکنیکل بات تھی وہ یہ تھی کہ یہ جو ہمارا ٹوریزم کا ڈپارٹمنٹ تھا یہ محکمہ جنگلات جو فارسٹ ڈپارٹمنٹ آزاد کشمیر کا سب سے بڑا رچ اور سب سے بڑا ڈپارٹمنٹ آزاد کشمیر کا, تو یہ اس کا ایک ذیلی ادارہ تھا
یہ اس کا ذیلی ادارہ تھا. یہ 90s میں میرا خیال ہے سردار قیوم صاحب کی حکومت میں اس ڈپارٹمنٹ کو الگ کیا گیا ہے اور یہ باضابطہ طور پر آزاد کشمیر ٹوریزم ڈپارٹمنٹ کے نام سے ایک محکمہ. یہ بھی ارتقائی عمل سے گزرا ہے. اس پورے جو ڈپارٹمنٹ ہے اس کی ضروریات پوری نہیں ہے, اس کا سٹاف پورا نہیں ہے, اس کا جو کردار ہے وہ پوری طرح سے متعین نہیں ہو سکا. پھر سب سے جو بڑی بات ہے وہ بجٹ کی ہے کہ انہوں نے اب جو ہے وہ ان پوائنٹس کو یہ ادارہ جو ٹوریزم ڈپارٹمنٹ ہے یہ اب سارٹ آؤٹ کر رہا ہے کہ کہاں کتنا خرچہ ہو سکتا ہے, کہاں کتنا خرچہ ہو سکتا ہے, کہاں کتنا خرچہ ہو سکتا ہے. سب سے زیادہ جو فوکس کیا جا رہا ہے وہ آزاد کشمیر میں ٹوریزم کا فروغ ہے اور خطیر رقم رکھی گئی ہے ٹوریزم کے لیے. میں آپ کو انشاءاللہ میرا خیال ہے ہمارے اس کے لیے غیر مقصد کا اطلاع کے مطابق 9 کروڑ روپیہ جو تھا وہ ٹوریزم ڈپارٹمنٹ نے اس کے لیے مختص کیا ہے, اس کی سکیم بنے گی اور اس کی بہتری کے لیے. یہ آپ کو راشد صاحب یہاں سے بیچ میں سے یہ پہاڑ آپ کو نظر آ رہا ہے, اس سے اوپر جا رہا ہے, ایک زو بن رہا ہے. اور ہمارا یہ پروگرام ہے کہ ہم ایسی سکیم بنائیں کہ لوگ ایسے پیدل پکا راستہ بنائیں کہ لوگ یہاں گھومنے آئیں, پیدل چلتے ہوئے وہاں تک جائیں, روڈ ایکسس بھی ہے, اس کو بہتر بھی کریں گے. اس طرح کی چیزیں گریجولی یہ ہوں گی. عبدالرزاق صاحب, کیا آپ سمجھتے ہیں کہ ٹوریزم کو فروغ دینے سے آزاد کشمیر میں بے روزگاری کا کسی حد تک خاتمہ بھی ہو سکتا ہے, ریونیو میں بھی اضافہ ہو سکتا ہے؟ ٹوریزم جو ہے وہ تین طرح کا ہے, ایک انٹرنیشنل ہے, ایک نیشنل ہے, ایک لوکل ٹوریزم ہے. ٹوریزم جب فروغ پائے گا تو یہ کوئی خالی سیر سپاٹے والی بات نہیں ہوگی, بلکہ ایک ریڈی والا جو ہے اس سے لے کے بڑا بزنس مین جو ہے اس تک یہ اس کے فوائد جو ہیں وہ پہنچیں گے اور یقیناً یہ علاقہ جو ہے یہ بہت آگے چلا جائے گا. اس وقت آزاد کشمیر میں کوئی صنعت نہیں, آزاد کشمیر میں روزگار کا اور کوئی ذریعہ نہیں. ٹوریزم ایسا ذریعہ ہے کہ جس پہ بہت کم لاگت میں اگر حکومت تھوڑا سا اس طرف توجہ دے تو بہت کم لاگت میں لوگوں کے گھروں تک خوشحالی پہنچ سکتی ہے. یہ اور اس میں حکومت کے کرنے کے دو تین کام ہیں. اس میں سڑک جو ہے وہ اگر ٹھیک ہو, اس میں پینے کا پانی ہے اور بجلی ہے, یہ چیزیں اگر حکومت کر لے تو پرائیویٹ سیکٹر میں لوگوں نے راولا کوٹ میں بالخصوص ہیں بہت بڑا کام کیا ہے. اس میں گیسٹ ہاؤسز, ہوٹلز اور اس طرح کی بہت ساری ترقی ہوئی ہے. میں سمجھتا ہوں کہ یہاں اگر ہزاروں کی تعداد میں بھی لوگ بر وقت ایک وقت میں اگر آ جائیں تو وہ اکومنڈیشن ان کو مل سکتی ہے اور کوئی مسئلہ ان کے لیے پیدا نہیں ہوگا. نقوی صاحب, آپ کیا کہتے ہیں, آپ ایز اے سیاح اگر میں آپ سے پوچھوں تو کیا آپ سمجھتے ہیں کہ کیا وہ سہولتیں وہ موجود ہیں سیاحوں کے لیے بنجوسا میں, اور جس طرح تولی پیر ہے اور اس طرح کے خوبصورت سیاحتی مقام ہیں, کتنی ضرورت ہے ڈیولپمنٹ؟ اس پارٹ کا خصوصی طور پہ جو مسئلہ ہے وہ یہ ہے کہ اس کا کوئی ایک اتھارٹی یا کوئی ایک ڈپارٹمنٹ ریسپانسیبل نہیں ہے. اس وقت جیسے بتایا تھا مسلم دوستوں نے کہ پی ڈبلیو ڈی کے پاس بھی اس کے مختلف ایریاز ہیں, مختلف چیزیں ہیں, سیاحت کے پاس بھی ہیں, پی ڈی اے کے پاس بھی ہے, اور یوں مطلب یہ سارے ڈپارٹمنٹ میں تقسیم ہو گیا ہے. یہ جو پارٹ ہے, یہ اسپارٹ جو ہے, اس کے لیے کسی ایک اتھارٹی کی کسی ایک ادارے کے حوالے ہو وہ بنیادی طور پہ, اور باقی مختلف ادارے اس کی این او سی سے اس کی اجازت سے اگر کام کریں اس کے نتیجے میں پھر وہ یہاں پہ یہ وہ رسپانسبلٹی جو صفائی اور جو ڈیولپمنٹ کی دوسری چیزیں وہ پوری ہو سکتی ہیں. مثلا یہ کہ یہ دیکھے کہ یہاں پہ یہ جو تحریک ہوئی ہے اس کے لیے بھی تحریک نہیں, چیئرمین صاحب نے اس پہ کچھ کوشش کی ہے پی ڈی اے کے, کہ یہ ڈیولپمنٹ اتھارٹی کو ہونا چاہیے بنیادی طور پہ. اس کی وجہ یہ ہے کہ جو پی ڈبلیو ڈی ہے, جو سیاحت ہے یا جو دوسرا ڈپارٹمنٹ ہے, وہ جو یہاں سے جو ریونیو اس میں آتا ہے, جیسے یہاں پہ کشتیوں کی جو انکم ہے اس کے اگینسٹ کوئی 18-20 لاکھ روپے سالانہ ٹھیکہ دیتے ہیں, وہ آتی ہے, لیکن وہ اس سارے جو اسپاٹ ہے پکنک اسپاٹ کو وہ سلنگ ڈیولپمنٹ اتھارٹی کے حوالے ہونا چاہیے, تاکہ وہ اس کا ایک جامع پلان بنائیں, منصوبہ بنائیں اور اس کے تحت دوسرے ڈپارٹمنٹس کو اس میں لائیں اور وہ پھر اس کی صفائی کا اور جو دوسری اس کی ڈیولپمنٹ ہوگی اس کا ریسپانسیبل ہوگا. تو میرا خیال ہے کہ یہ بنیادی اقدام کرنے کی ضرورت ہے جس کے نتیجے میں چینج آ سکتی ہے.
مفتی صاحب کیا لائن اپ ایکشن ہونا چاہیے حکومت آزاد کشمیر کا، ٹوریزم ڈپارٹمنٹ کا، کہ یہ علاقے ترقی کریں، ٹوریزم فروغ پائے اور زیادہ سے زیادہ لوگ ان علاقوں کا رخ کریں، ایکسپلور کیا جائے ان علاقوں کو اور ریونیو میں بھی حکومت آزاد کشمیر اضافہ کر سکے؟ یہ میری اس سلسلے میں گزارش یہی ہے کہ ایک تو جتنے بھی آپ کے یہ پکنک پوائنٹس ہیں، ٹورزم جو ریزورٹس ہیں، ان تک لوگوں کی رسائی اسی وقت ممکن ہے جب اس کو پراپرلی آپ ان کو مشتہر کریں گے، جب لوگوں کو سمجھ آئے گی ان کی، آپ ان کو مختلف میڈیا استعمال کر کے لوگوں تک پہنچا سکتے ہیں۔ فیس بک کا اس وقت فری اور اتنا ایڈوانس میڈیا ہے، اس پہ آپ ان کے مختلف جو پوائنٹس ہیں ان کی ویڈیو اپلوڈ کریں تو لوگ آپ دیکھیں کہ یہ جمے گفیر لوگوں کا اس طرف آ جائے گا۔ دوسرا روڈ کا نیٹ ورک جو ہے وہ بہت فیسیلیٹیٹ کرتا ہے لوگوں کو آنے میں۔ میں آپ کو اپنا بتا رہا ہوں کہ راولا کوٹ تک تو تقریباً جو کوالٹی آف روڈ ہے وہ ناردرن جو کے پی کے کی پنجاب کی ویسے ہی ہے، آزاد کشمیر کی۔ راولا کوٹ سے یہاں اس پوائنٹ تک روڈ جو ہے وہ بہت ہی خراب ہے، آپ کوالا سے ادھر آئے، کوالا سے ادھر آنے پہ، تو یہ اس کو ٹھیک کرنے کی ضرورت ہے۔ دوسرا، آپ اگر تو گورنمنٹ کے پاس فنڈز ہیں ان ساری ٹوریزم کو ڈیولپ کرنے کے، تو اس کو خود کرنا چاہیے۔ اگر فنڈز کا کوئی مسئلہ ہے تو آپ اس کے دو تین میتھڈالوجی اپنا سکتے ہیں، کہ آپ اس کو آؤٹ سورس کر دیں، آپ پرائیویٹ پبلک پارٹنرشپ پہ چلے جائیں، آپ بی او ٹی پہ چلے جائیں، وہ سارے کے سارے ریزورٹس کو وہ بلڈ بھی کریں گے اور آپریٹ بھی کریں گے، اور دو چار پانچ سال دس سال کے بعد وہ آپ کو یہ ڈیولپ کیا ہوا ریزورٹ جو ہے ٹرانسفر کر دیں گے، کروڑوں روپے آپ کا انکم آئے گا۔ اس سے نہ صرف آپ کا یہ ایریا ڈیولپ ہوگا بلکہ جو اس سے پانچ پانچ چھ چھ کلو میٹر کے جو آپ کے بہت ہی خوبصورت انڈر ڈیولپ جو ہے ریزورٹس ہیں وہ بھی ڈیولپ ہو جائیں گے، اور جو والیوم ہے ٹوریزم کا وہ بہت زیادہ ملٹی پلائی ہو جائے، تو ریونیو بھی آپ کو ملے گا اور لوگوں کو روزگار بھی ملے گا، لوگوں کو سہولت بھی ملے گی۔ کیا آپ سمجھتے ہیں کہ جس طرح چشتی صاحب فرما رہے ہیں کہ سوشل میڈیا کا استعمال کر کے ان خوبصورت علاقوں کو آپ ایکسپلور بھی کر سکتے ہیں، لوگوں تک یہ بات پہنچا سکتے ہیں کہ یہ وہ سیاحتی مقام ہیں، ٹوریزم ڈپارٹمنٹ کیا اس سلسلے میں کوئی ویب سائٹ انہوں نے لانچ کی ہوئی ہے، کوئی اس طریقے سے ویڈیوز بھی اپلوڈ کی جا رہی ہیں؟ جی راشد صاحب، اس حوالے سے ہم بتاؤں کہ ہمارا ویب پیج بنا ہوا ہے، ویب سائٹ ہماری بنی ہوئی ہے کہ ٹوریزم ڈپارٹمنٹ کی جو گورنمنٹ کی ویب پیج بھی چل رہی ہے اس ٹائم، www.ajktourism.com.pk۔ ٹھیک ہے، دوسرا ہمارا جو سوشل میڈیا کے حوالے سے آپ نے بات کی، ہم نے فیس بک کے اوپر جو فیس وہ بھی ہمارا پیج وہاں پہ چل رہا ہے۔ تیسرا، ہمارا جو پبلسٹی ڈپارٹمنٹ ہے وہ اس ٹائم ورک کر رہا ہے، یہ ہمارا شعبہ بنا ہوا ہے جس پہ پورا ہم نے شعبہ بنایا ہوا ہے، اور جو ہماری جو اس 2009 میں جو ہماری جو اس سلسلے میں جو کاوش ہوئی تھی کہ ہم نے مختلف پمفلٹ، اس وقت چونکہ سوشل میڈیا پہ اتنا ورک نہیں ہو رہا تھا، تو ہم نے جو مختلف جو پمفلٹ تھے وہ بنا کے ہر جگہ کے، یہ تولی پیر کے تراڑ ہو گئے، ترانی ان جگہوں کے ہم نے جو ہے نا وہ پمفلٹ بنا کے، یہ آپ کا چھتر پارک ہے، نواز شریف پارک تھا، اس کے بعد بھٹو پارک، ان جگہوں پہ ہم نے ڈسٹریبیوٹ کیے تھے بائی ہینڈ، لوگوں کے اندر ڈسٹریبیوٹ ہزاروں کی طرح۔ اسی کا یہ دیکھیں نتیجہ ہے کہ اس وقت جو 2009 میں جہاں پہ جو ریسٹ ہاؤسز تھے ان کی تعداد تھی 21، تو آج اللہ کے فضل و کرم سے اب وہ 100 جو ہے نا ریسٹ ہاؤسز کی تعداد ہے۔ یہ ہمارا ٹورسٹ لاج بنجوسا اس ٹائم، اس کے بعد گوڑی مار تولی پیر میں ہمارا ریسٹ ہاؤس ایگزٹ کر رہا ہے، پلندری میں ایگزٹ کر رہا ہے، بیٹھک میں کر رہا ہے، یہ کنیاں ہے ہمارے پاس، اس کے بعد پتہ پانی میں جو اسپرنگس ہارٹ اسٹیشن ہے اس کا بھی ہے، تو یہ ہمارا ایگزٹ کر رہے ہیں ساتھ، یہ بات نہیں ہے کہ ہمارا کوئی وہ وجود ہی نہیں ہے، ہے ہمارا ایکچولی، ہماری زمینیں، زمین ساری وہ فرسٹ لینڈ ہے یا پی ڈی اے کی لینڈ ہے، اس میں ہمارے لیے کنسٹرکشن کرنا تھوڑا مشکل ہے۔ اس حوالے سے باقی ٹوریزم کی جو پروموشن کے حوالے سے ہم نے جو کام کیا ہے اسی کا نتیجہ ہے کہ آپ کو اتنے بڑے گیسٹ ہاؤس کی تعداد میں پرائیویٹ سیکٹر میں جو لوگوں نے جو تعمیرات کی ہیں وہ ایڈورٹائزمنٹ ٹوریزم کی طرف سے ہی ہوئی تھی، اب 2009 سے اور آج تک کے جو ہے نا وہ گیپ میں اس کی بشک آپریشن نکال سکتے ہیں۔ صحیح ہے، لیکن نصیر صاحب میں آپ کی طرف بڑھوں گا کہ آپ دیکھیں گے یہ جو جھیل ہے یہ درختوں کی وجہ سے بہت اٹریکٹیو نظر آتی ہے، بہت خوبصورتی یہاں نظر آتی ہے، درخت آپ دیکھیں گے کتنے خوبصورت ہیں۔ اس کے علاوہ اگر آپ آزاد کشمیر میں دیکھیں تو درختوں کا بے دریغ جو کٹائی کا سلسلہ ہے وہ جاری ہے، کتنی روک تھام کی ضرورت ہے؟ ڈیفینیٹلی، جہاں انوائرمنٹ کی جو ہے نا گلوبل انوائرمنٹ کی ضرورت ہے، وہاں کی پلانٹیشن جو ہے نا بہت اہم رول ادا کرتی ہے، جو ہے نا
یہ آپ کی جو نا ٹیمپریچر کو بھی مینٹین رکھتی ہے, آپ کی انوائرمنٹ کو بھی جو نا وہ فیوریبل بناتی ہے. تو اس کا بے حد ضروری ہے کہ پلانٹیشن جہاں پہ آپ کٹائی کر رہے ہیں کسی وجہ سے, روڈ کی ایکسٹینشن کی وجہ سے, ہاؤسنگ کی وجہ سے, اس میں آپ ایک درخت کا اضافہ کر لیں. فی فرد اگر جو نا ایک درخت جو نا اگر لگانا شروع کر دے تو آپ دیکھیے گا کہ ایک سال کے اندر اگر یہاں کی پاپولیشن 100,000 کے قریب ہے تو آپ دیکھیے گا کہ جو نا 100,000 پودا. دوسری یہ چیز ہے کہ ہمارا جو فارسٹ ڈپارٹمنٹ ہے اس کو جو نا بہت اہم رول ادا کرنا چاہیے کہ وہ جہاں پہ درخت اگرچہ یہ لاز موجود ہیں کہ یہاں سے آپ جو نا کٹائی نہیں کر سکتے, لیکن باوجود اس سے یہ جو نا وائلیشن ہوتی ہے اور پراپر طریقے سے اس کی روک تھام نہیں ہو رہی ہے. لیکن جتنے اگر آپ ڈائریکٹ کاٹیں اگر اس کی جگہ نئی پلانٹیشن کر دیں تو میرے خیال میں یہ اس کی جو نا ریپلیسمنٹ آئے گی. ایک چیز اور میں جو نا راج صاحب آپ کے اس کے کوشچن سے ہٹ کے یہ بات کروں گا کہ ٹوریزم جو نا یا علاقے کی مائگریشن سے ایک بہت بڑا سوشل ایکسپیکٹ بھی یہ پڑتا ہے کہ آپ لوگوں سے انٹریکٹ کرتے ہیں, مختلف لوگوں سے آپ جو نا ملتے ہیں, آپ ایجوکیشن لے رہے ہوتے ہیں جو نا, جیسے ابھی آئی جی صاحب جو نا وہاں سے تشریف لائے, ان کے بہت سارے خیالات شیئر ہوئے. جناب چیئرمین پی ڈی اے نے اپنے جو نا ذریع خیالات کا اظہار کیا کہ ہمارے یہ جو ڈپارٹمنٹس کے پرابلم ہیں. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کسی نے پوچھا, کسی نے کہا کہ جو نا وہ آدمی بڑا اچھا ہے, تو انہوں نے کہا کہ کیا کبھی آپ نے اس سے سفر کیا ہے یا اس سے کوئی لین دین یا کوئی ڈیل ہوئی ہے؟ تو اس نے کہا کہ نہیں. تو یہ اس چیز کی بھی گماری کرتا ہے کہ جو نا آپ لوگ سے انٹریکٹ کرتے ہیں تو لوگوں کی شخصیات کا بھی اندازہ ہوتا ہے, ایجوکیشن لے رہے ہوتے ہیں اور ایک دوسرے کے خیالات جان رہے ہوتے ہیں. اور اس طرح سے جو نا ٹوریزم کے حوالے سے مختلف آرا آتی ہیں, مختلف جو نا لوگوں کے جو نا میل جول سے جو نا آپ کی ایجوکیشن سسٹم میں جو نا آپ کو بہتری آتی ہے, آپ کی جو نا لائف اسٹائل میں بہتری آتی ہے. اس لیے میں یہ کہتا ہوں کہ جو نا اگر آپ سیاحتی مقام کو اٹریکٹیو بنائیں گے تو لوگ ٹورسٹ زیادہ سے زیادہ آپ کے جو نا آئیں گے اور علاقے کی ڈیولپمنٹ ہوگی اور علاقے میں ریوینیو بھی آئے گا. ناظرین پروگرام کا جو پہلا حصہ ہے آپ نے دیکھا بنجوسا جھیل سے اور خوبصورت نظارے بھی آپ نے یقیناً دیکھے ہوں گے, گفتگو بھی ہماری جاری ہے. پروگرام کا دوسرا حصہ کل 10:30 ضرور دیکھیے گا. اسی کے ساتھ ہی اپنے میزبان راشد یعقوب خان کو بنجوسا جھیل سے دیجیے اجازت. اللہ نگہبان.